फिर से एक बार आप सभी लोगों का स्वागत करते हैं। इस वक्त हम दारुल तबलीग द्रास में मौजूद हैं। आपने दारुल तबलीग द्रास में आज दोनों ब्लॉक्स की बात करते हैं, ब्लॉक द्रास और ब्लॉक बेम्बट की। तो मुख्तलिफ जो दरसगाहें हैं उनके मुकाबले जो है यहाँ पे देखने को मिले थे। कुछ टाइम पहले ही जो जितने भी दरसगाह हैं दारुल तबलीग द्रास के अंडर में, उनका सालाना इम्तिहान हुआ था और जिसमें इम्तिहान के बाद जितने भी बच्चों ने पोजीशन हासिल की है, फर्स्ट सेकंड थर्ड और अच्छी कैटेगरी हासिल करने वाले बच्चों पर आज इनामात से भी यहाँ पे उन्हें नवाजा गया है। इसी चीज़ को लेकर यहाँ दारुल तबलीग द्रास में एक खुसूसी यहाँ पे इनामात के लिए एक प्रोग्राम इनकाद किया गया था। इस प्रोग्राम के हवाले से बात करें और वहीं मेहमान खुसूसी के हवाले से अगर हम बात करें तो लवर कंस्टिट्यूंसी के काउंसलर अब्दुल वाहिद जो आज मेहमान खुसूसी की हैसियत से मौजूद रहे और सदर महफिल के हवाले से बात करते हैं तो शेख हुसैन बरामो जो दारुल तबलीग द्रास के इमाम जमात हैं, जो आज यहाँ इस महफिल की सदारत संभाले हुए थे और साथ ही कहीं जो उलमाए कराम हैं जिन्होंने आज जो है इस पूरे प्रोग्राम में शिरकत की और प्रोग्राम में उलमा के साथ साथ जो बच्चों के वालिदैन हैं और जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो मुख्तलिफ दरसगाहों से ताल्लुक़ रखते हैं, उन्होंने भी यहाँ पे शिरकत की और सालाना इस प्रोग्राम में बच्चों को आज इनामात से नवाजा गया है। तो एक ख़ास रिपोर्ट जो दारुल तबलीग से आप तक पहुँचा रहे हैं, आप बने रहिए गुलिस्तान न्यूज़ के साथ। आपने इतनी ज़बरदस्त तकरीर की, बस इसी तकरीर के ज़ेर साया में चंद अल्फाज और कहना चाह रहा हूँ। जिस तरीके से फरमाया आपने कि स्पोर्ट्स के अंदर हमारी बच्चियाँ हैं, लेकिन हुदूद के अंदर बहुत ही ज़बरदस्त बात आपने कही। और इससे हट करके मैं एक बात और करना चाहता हूँ कि इन बच्चों को इसलिए भी इस्लामिक से हमें लौ लगा रहना चाहिए, इसलिए क्योंकि पूरी दुनिया में आप देख रहे हो, मैं आपसे खुद मिसाल ले रहा हूँ, जब स्कूल में हमारे बच्चे हैं तो उनकी कैफियत क्या होती है, बस्ता पीछे लटका होता है। ताईद फरमाएंगे तमाम हज़रात मेरी, बस्ता पीछे लटका हुआ होता है, लेकिन देखा सुबह सवेरे जब कुरान की तालीम के लिए जा रहे हैं तो कुरान को सीने से लगा हुए जाते हैं। ये हकीकत है कि नहीं? बिल्कुल हकीकत है। इसका मतलब और मुझे बोलने की जरूरत नहीं है, ये दुनिया में मिसाल दे रहे हैं। ये दुनिया की तालीम जब पीछे लटका के जा रहे हो, ये पीछे रह जाएगी। जो कुरान सीने से लगाए हुए जा रहे हो, ये कब्र में चिराग चलाते हुए जाएगी। रहमान रहीम। जनाब मेहमान खुसूसी ऑनरेबल काउंसलर अब्दुल वाहिद साहब, मजलिस आकाए शेख मोहम्मद हुसैन खान बरामो साहब, सालाना इम्तिहान में फर्स्ट सेकंड थर्ड पोजीशन हासिल करने वाले तमाम उन तालिबा व तालिबात को और उनके वालिदैन को आस्था माटाइम से लेकर लातू तक के उन तमाम यानी तालिब इल्म और उनके वालिदैन को मुबारकबाद पेश करता हूँ। और हर मकातिब के मुजरिस उस्ताद मोहतरम सबका भी मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और उनको भी मुबारकबाद पेश करता हूँ, जिन्होंने रात दिन मेहनत करने के बाद हमारी नौनहाल बच्चों को इस स्टेज पर पहुंचाया है। इंशाअल्लाह सबको तमाम के तमाम तो यानी इसमें हर पोजीशन में नहीं आ सकता। इंशाअल्लाह रहमान जितने भी बच्चों ने फर्स्ट सेकंड थर्ड पोजीशन हासिल की है, इंशाअल्लाह आइंदा भी तमाम उन बच्चों का भी यानी हम मेहनत लगन से हमारे उस्ताद मोहतरम साहब इनको रात दिन मेहनत करके उनको पढ़ाएंगे। इंशाअल्लाह एक से बढ़कर एक बच्चे आइंदा यानी पोजीशन हासिल करने की कोशिश करेंगे। तरफ से यही कहना चाहूँगा कि इसको और भी हमारे बच्चों के साथ साथ हमारे पेरेंट्स भी, माँ बाप भी बच्चों पर तवज्जो दें। इस्लाम को रोशन करने का एक ही जरिया है कि हमारे मुस्तकबिल को संवारना और सुधारना हमारे बच्चों तक है। माँ बाप की, भाई बहनों की उम्र गुजरी है, वो इस मंजिल पे आप शायद बहुत सारे लोग कोशिश करते भी होंगे, लेकिन वहाँ से भी लोग गुजर चुके हैं। अब मुमकिन भी नहीं है, अब जितना तक हो सकता है बच्चों पर जोर लगाए और बच्चों को इस्लाम की राह में किसी भी हालत, चाहे सुबह हो शाम हो, इसमें गामजन करें। कहने का मकसद ये नहीं है कि दुनियावी काम को छोड़कर इस्लाम में ही गामजन हो। दुनिया भी चलेगी और दुनिया को भी चलाना है, आखिरत को भी संभालना है।
آج جو خدائی کا زمانہ ہے، ہر جگہ ہمارے بچوں کو بچیوں کو ہم ان کاموں پہ زیادہ توجہ دے رہے ہیں جیسے کہ ہمارے سپورٹ سے منسلک ہے، جسمانی تاثرات کے لیے اچھا ہے، لیکن اپنے آپ کو تھوڑا سا اسلام کے ادارے میں بھی رکھنا ضروری ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے ماں بہنوں پر زیادہ توجہ، ہمارے بچیوں پر زیادہ توجہ ہونی چاہیے۔ اس لیے بچیوں کے لیے تو ناموز کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ اپنے آپ کو فارورڈ کرنے کے لیے آرمی میں جائے، کسی ایسی سٹیج پر جائے جہاں اسلامی اجازت نہ دیتا ہو، ایسی جگہ جا کر اپنے آپ کو مشہور کریں کہ جہاں پر اس کو ایک کی وجہ سے پورے ایماندار خاتون بدنام ہو۔ تو ایسا بالکل ہرگز اسلام میں اجازت نہیں دیتا ہے۔ ہاں سپورٹس میں بھی رہے، لیکن حد میں رہے، حدود میں رہے اور پردے میں رہے۔ مٹائل سے لے کر کھرول تک کے طالب علم، میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، السلام علیکم۔ سب سے پہلے تو میں آپ لوگوں کا خاص کر ہمارے صدر محترم اور ان کے تمام علماؤں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے اتنی عزت کے ساتھ یہاں بلایا، ان کا بہت بہت شکریہ۔ اور یہاں میں اتنا کہوں گا کہ آج جس حساب سے ہمارے یہاں علماء کرام کام کر رہے ہیں، خاص کر کارگل سے یہاں جو تعینات ہیں ہمارے شیخ صاحبان، ان کا بہت بہت شکریہ، کیونکہ آج ہم جیسے ہماری ایک بہن نے پہلے سے بیچ میں کہا، ہم دنیائی تعلیم پہ جتنا خرچ کر رہے ہیں تو اس سے زیادہ ضرورت ہے کہ ہمیں آج دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ ہونی چاہیے۔ اس پر ہمارے علماء کرام جو یہاں تعینات ہیں ان کا بہت بہت شکریہ، جو ہمارے بہنوں ہمارے بچوں کو یہاں تعلیم دے رہے ہیں دنیائی، آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ ہمیں دنیائی تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم بھی بہت ضروری ہے، خاص کر اس دور میں آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ہم سب کو آپس میں بانٹنے کے لیے بہت سارے ہمارے جو بیچ لگے ہیں، ہمیں ایک ہونے کی ضرورت ہے۔ آج کل میں یوٹیوب میں یا ہمارے فیس بک لائیو میں ایک تقریر ہمارے شیخ صاحب کی سن رہا تھا، جو ریسنٹلی ہم کو آپس میں باندھنے کے لیے، ہم میں اختلافات ڈالنے کے لیے ایک شرپسند نے ہمارے بیچ ہمارے صحابوں کے بیچ میں ایک وہ کلپ ڈالا تھا، جو تقریر کی تھی، انہوں نے کچھ بولا تھا، اس میں ہمارے شیخ صاحب ہو، باقی علماء ہوں، سبوں نے مل کر مذمت کی۔ ہمیں آج کے زمانے میں ایک ہو کے رہنے کی ضرورت ہے۔ ایک مثال آپ کو دے دوں، حال ہی ہمیں چونکہ 1 سال ہوئے، ہمارے ہر ایک مساجد کے علماء ہم سب ایک ہو کے، ہم سب جب ڈسٹرکٹ سٹیٹس کے لیے دراز کے لیے لگنے کے لیے لگے، تو ہم سب مل کے، چاہے ہم نے سیاسی ہو، ہمارے دینی تعلیم جو دینے والے علماء ہوں، سب مل کے لڑے تو ہمیں ڈسٹرکٹ کا سٹیٹس ملا۔ اسی طرح ہمیں آئندہ بھی ایک ہو کے رہنے کی بہت ضرورت ہے۔ باقی آج جن بچوں کا امتحانات ہوا ہے، ان میں سے جو کامیاب ہوئے، جو فرسٹ آئے، ان سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ باقی جو اس پوزیشن کو حاصل نہ کیے ہوں، انہیں ناامید ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آپ کے پیچھے ہمارے ڈسٹرکٹ کے بہت اچھے علماء جو ہمارے یہاں اسلامیہ سکول کی طرف سے یہاں تعینات ہے۔ مجھے امید ہے کہ آئندہ آنے والے کمپٹیشن اس سے بھی زیادہ ہمارے بچے دنیائی تعلیم، دینی تعلیم حاصل کریں گے۔ ممکن ہے جیسے مولانا نے ہمارے بیٹے نے بتایا کہ تو تعلیم دنیاوی تعلیم بھی، دینی تعلیم بھی۔ علامہ اقبال کیا فرماتا ہے؟ علامہ اقبال فرماتے ہیں اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ۔ تعلیم تو ہے لیکن وہ اللہ سے دور کر رہی ہو تعلیم۔ علامہ اقبال رضوان اللہ فرماتے ہیں اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ، املاک بھی، اولاد بھی، جاگیر بھی فتنہ، نا حق کے لیے اٹھے تو شمشیر بھی فتنہ، شمشیر ہی کیا نعرہ تکبیر بھی فتنہ۔
اس فتنے سے بچنے کے لیے مکاتب جو آپ کو اس فتنے سے بچائیں گے، آپ کو صحیح راستے پر یا اساتذہ دے کر جائیں گے آپ کے بچوں کو. جب آپ کے بچے کی بنیاد اچھی ہوگی تو انشاءاللہ بچے کامیابی تو ہمیشہ کامزن رہیں گے. ہماری یہ ادنا سے کوشش ہے. اس کے لیے میں سب سے زیادہ شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جمعیت العلماء اثنا عشریہ کرمی کے صدر محترم جناب شیخ نادر مہدی صاحب نے. اس طریقے سے جب ہم نے کہا کہ سرزمین دراز میں بڑے لیول پہ پروگرام کرنے جا رہے ہیں، اس میں آپ کی مدد کی درکار ہے، تو انہوں نے بالکل نہ کہتے ہوئے فوراً ہماری مدد کی. اس وجہ سے ہم یہ اتنا بڑا پروگرام رکھ سکتے ہیں. پروگرام رکھنا آسان نہیں ہوتا، پروگرام کے لیے بہت کچھ کرنا پڑتا ہے، تو لہٰذا ہم اس کے لیے شیخ ناظر مہدی صاحب کرتے ہیں، جن سے شکریہ ادا کرتے ہیں، اور ہمیشہ دراز کے مکاتب کے لیے وہ لبیک کہتے ہیں، اور ہمارے بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے انہوں نے اس طریقے سے ہماری مدد کی. ہم بار دیگر ان کے ادارے کا شکریہ ادا کرتے ہیں. بس یہ بات ختم کرتے ہیں. میں صرف ایک چیز کہنا چاہوں گا، انشاءاللہ صرف آپ دار التبلیغ پر دار التبلیغ کچھ کرے گا تو ہم کچھ کریں گے. یہ بھی مصرفی بزرگ دار التبلیغ آپ کی رہنمائی ضرور کر سکتا ہے. دار التبلیغ 24 گھنٹے آپ کے ساتھ مکتب میں نہیں رہے گا. یہ ہمارا اساتذہ ہے ماشاءاللہ سے. دن اور رات جیسا بھی کونسلر صاحب نے فرمایا، دیگر خطبہ نے فرمایا کہ دور و دراز سے آئے ہوئے بھائی اپنا گاؤں چھوڑ کے اپنا علاقہ چھوڑ کے اس برفباری کے بیچ میں آ کے آپ کے مستقبل کو سنوار دینے لگے ہیں. آج کی علماء میں دیکھ لیجیے آپ کے طرف سے ایک عالم کے عمل سب باہر کے علماء ہیں، لیکن وہ اپنا سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے آپ کی قوم کو سدھار رہے ہیں، جس کی مثالیں آپ کے سامنے ہیں. جب بھی کرگل میں کمپٹیشن ہوا، دراز کے بچوں نے ہمیشہ رینک حاصل کیا، تو دراز کا نام روشن کر رہے ہیں. لہٰذا کمیٹی والوں سے بلانے کا مقصد بھی آج ہے کہ مکتب کمیٹی والوں کو چاہے کہ وہ استاد کا بھی خیال رکھے، مکتب کا بھی خیال رکھے، ہر چھوٹی بڑی ضروریات کو پورا کرے. نظر جخ والا مکتب دلچسپی میں نہ تو کمیٹی والے اور استاد 26 سالہ چل رہا ہے، اس طرح مکتب نہیں چل سکتا. لہٰذا استاد کو بھی عزت دیجئے. اور اساتذہ سے میں یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گا، جس طریقے سے ہم ایک سلیبس لے کر چل رہے ہیں، ایک پروگرام لے کر چل رہے ہیں، اسی کو کنٹینیو کیجئے. بعض مکاتب میں یہ تھوڑا سا دیکھنے کو ملا، چونکہ نیا پروگرام شروع ہو گیا تھا، بعض مکاتب یہ دیکھنے کو ملا کہ سلیبس بھی لوگوں کو مکمل نہیں ہو پا رہا ہے. تو ان اساتذہ سے ہم التماس کریں گے اب سلیبس کو کنٹینیو لے کر چلیے. سلیبس کے بغیر پورا دراز علاقے میں ہمارے لیے بہت بڑی بات ہے، یہ نعمت سمجھ لیجئے. ایک دن ایگزام ہوتا ہے، ایک ہی دن میں پورا علاقہ دراز کا ایگزام ایک ہی دن میں سب کے لیے ایک ہی پیپر ایک ہی وقت میں ہوتا ہے، یہ بڑی بات ہے. اس کے لیے سلیبس کا مکمل ہونا ضروری ہے. تو میں ہمارے اساتذہ سے التماس کروں گا انشاءاللہ مکاتب میں سلیبس کو ساتھ رکھیے. اور بعض مکاتب میں ایک چیز جو میں نظر آتی ہے، میں صبح کو یاد دلانا چاہوں گا کہ مثلا الف با جو مثلا اول دوم تو ہو سکتا ہے، لیکن اول میں الف اول میں با اس طرح سے نہیں کرنا، پھر آپ سسٹم نہیں چلا پائیں گے، پھر آپ مکتب آگے نہیں لے جا پائیں گے. جو بچہ ایگزام میں فیل ہوتا ہے، قابلیت اس میں نہیں ہے، اس کو اسی کلاس میں ایک سال اور پڑھائیے، وہ پکا ہو جائے گا. جو بچے کامیاب ہو رہے ہیں کو آگے لے جائے، کو کنٹینیو کرائیے. تو مثلا اگر ایک بچے ایک فیل ہوتے ہیں، اس کو دوسرے سے وہی پڑھائیے، اس میں ماں باپ کو اعتراض کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. لہٰذا انشاءاللہ لگے رہیے. جب تک آپ علم کے پیچھے نہیں پڑھیں گے، علم خود نہیں آتا، علم آگے آگے بھاگ رہا ہے، ہم پیچھے رہ رہے ہیں، ہمیں علم کے پیچھے بھاگنا ہے. آپ علم سے آگے نہیں جا سکتے، علم کے پیچھے پیچھے ہمیں بھاگنا ہے. انشاءاللہ ایک وقت آئے گا تو ہم اس علم کو پکڑیں گے اور ہم کامیاب ہوں گے، ہمارے قوم کے ہونہار بچے کامیاب ہوں گے. جب یہ بچے کامیاب ہوتے ہیں تو ان کے اساتذہ کو بھی خوشی ملتی ہے، ان کے اساتذہ کے ساتھ والدین کو بھی خوشی ملتی ہے، گاؤں والوں کو خوشی ملتی ہے، علاقے کو خوشی ملتی ہے. لہٰذا اس کے لیے ہمیں آپ کا بھرپور تعاون درکار ہے. مجھے امید ہے انشاءاللہ مکاتب اچھے چل رہے ہیں، بہت اچھا رزلٹ آ رہا ہے. پوزیشن حاصل کی ہے ام البنین بنت یحییٰ خان صاحب تشریف لا رہی ہیں. ام البنین جیسے ہی وقت نام لیا جائے، بنت صادق علی تشریف لا رہی ہیں. عالیہ کی جانب سے پہلی پوزیشن حاصل کی ہے ثانیہ سروال. آنریبل اس درجہ اول میں زویہ وطول بنت غلام مصطفیٰ، اور درجہ پوزیشن فرسٹ پوزیشن حاصل کی ہے سکینہ سلوار. تیسری پوزیشن حاصل کی ہے رضا علی ابن عباس. زلیخا بانو بنت فدا حسین. زلیخا بانو تشریف لا رہی ہے. میں تھرڈ پوزیشن حاصل کی ہے مہر النساء بنت غلام حیدر. تشریف لا رہی ہے.
आइए मकतब इस्ना शरिया दारुल तबलीग द्रास से दर्जे अतफाल में थर्ड पोजीशन दिल से बात करने के लिए हमारे साथ शेख हुसैन बरामो साहब जो इस वक्त हमारे साथ जुड़े हैं, जो इमाम जुमा है और दारुल तबलीग के इमाम जुमा है। तो क्या कुछ कहना चाहेंगे जो मुख्तलिफ मकातिब के बच्चे जो है इस इजलास में आज जिन्होंने शमूलियत की और इम्तिहान के बाद सालाना यहाँ पे आप लोगों की तरफ से इनामात भी यहाँ पे बच्चों में तकसीम किया गया, तो बेहतरीन एक इनिशिएटिव आपकी तरफ से था। तो कुल मिला के इस पूरे इवेंट के बारे में क्या कहना चाहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन व हुवा खैरुल मुईन नहमदुहु व नस्तईनु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। यकीनन सबसे पहले मैं गुलिस्तान न्यूज़ का आप जनाब मुज़म्मिल जमील साहब का आपका तहे दिल शुक्रिया अदा करता हूँ कि इस सालाना नशिस्त के प्रोग्राम को कवरेज देने के लिए आप तशरीफ़ लाए, आपका हम तहे दिल शुक्रिया अदा करते हैं। आप देख सकते हैं हमारे पूरे द्रास इलाके के मकातिब जो इस इदारे दारुल तबलीग द्रास के अंदर चलते हैं, हमारे मटाइन से लेकर खरुल तक हमारे अंदर मकातिब हैं, तो हम उनकी रहनुमाई करते हैं। हम उनके इम्तिहान लेते हैं, साल में जाके 2 बार इम्तिहान लेते हैं, शिशमाही इम्तिहान, एक सालाना इम्तिहान भी लेते हैं। इसके अलावा हम जो है हर महीने 2 महीने जाकर हम खुद ही जाकर हमारी कमेटी दारुल तबलीग की जाकर वहाँ पर हम दौरे के लिए जाते हैं, देखने के लिए हालात क्या है, पढ़ाई कैसी हो रही है, उससे मिलने के लिए जाते हैं, दौरे के लिए भी जाते हैं। तो हम लोग ये रहनुमाई करते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह तमाम मकातिब का हमारा सपोर्ट रहता है। हमारी कोशिश है इस इदारे दारुल तबलीग की कि इन मकातिब को बढ़ावा दिया जाए, क्योंकि आज हम देख रहे हैं कि बाहर बच्चों को बिगाड़ने के ज़्यादा असबाब मिलते हैं, बनाने वाले असबाब कम मिलते हैं। इस वजह से मकातिब की ये तमन्ना है कि बच्चे इस्लामिक दायरे और हदूद में रहें, और बच्चों को इस्लामिक हदूद के अंदर रखने के लिए मकातिब की अशद ज़रूरत है। इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते अल्हम्दुलिल्लाह हमने सिर्फ बस बच्चों का इम्तिहान लिया था सालाना, इसीलिए हमने उनमें से जो पोजीशन हासिल किए थे तमाम मकातिब के, अज़मटाइन था खरुल के हमारे मकातिब को हमने दावत दी थी। उस तरफ के जो मसलन हमारे लातू वगैरह उस तरफ के बेचारे मकातिब आज बर्फबारी हो ना पाए, बाकी खरबूस इधर सब आज तशरीफ़ लाए थे, उनके बच्चे भी आए, कमेटी वाले भी आए थे, उनके असातिज़ा भी आए थे, बच्चे भी आए थे। सबका मैं शुक्रिया अदा भी करता हूँ चूँकि वो लोग आए। ख़ासतौर पर मैं यहाँ पर 2 लोगों को शुक्रिया अदा करना चाहूँगा इस प्रोग्राम के लिए। एक तो हमारा आज के मेहमान अजीज़ जनाब हमारे हरदिल अजीज़ कौंसलर जनाब अब्दुल वहीद साहब यहाँ पर तशरीफ़ लाए, और उन्होंने अपनी नशिस्त से और अपनी आमदगी से हमें हौसला बख्शा है, उसके लिए हम शुक्रिया अदा भी करते हैं। ख़ासतौर पर जमीयतुल उलमा इस्ना अशरिया करगिल के सदर जनाब शेख नाज़िर महदी मोहम्मदी साहब का हम शुक्रिया अदा करेंगे। जब हमने उन्हें इस प्रोग्राम के सिलसिले में गुफ्तगू की हमारी कमेटी गई तो उन्होंने हमारी भरपूर मदद की और उसने हमें हौसला दिया, उसने हमारी मदद की। इन बच्चों के इनामात के लिए उन्होंने हदिया हमें अता किया था, हम उनका तहे दिल शुक्रिया अदा करते हैं। और ख़ासतौर पर हमारे दारुल तबलीग द्रास कमेटी का शुक्रिया अदा करते हैं कि 3 दिन से इस प्रोग्राम के लिए लगे हुए, रात दिन लगे हुए हैं, और इतने बच्चों के लिए इनामात तैयार करना, इनके लिए भी अल्हम्दुलिल्लाह खाना वगैरह का भी रखा गया है। कुल मिला के ये कि हमारा मकसद है बच्चों को दीनी दायरे में रखना और बच्चों को दीन सिखाना। इसके लिए हमारी एक अदना सी कोशिश थी एक, अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने से कर से बस हमारी दुआ है कि खुदा कबूल फरमाए। लोग कबूल करे ना करे, हमारी नियत है कि खुदा कबूल करे, बस खुदा कबूल करे, हमारी कामयाबी के लिए ही काफ़ी है। मैं बार दीगर तमाम हमारे मकातिब का, असातिज़ा का, उनके सुदूर का, मकातिब के कमेटी वालों का, बच्चों का, सबका, ख़ासतौर हमारे मेहमान अजीज़ जनाब अब्दुल वहीद साहब कौंसलर साहब का और जमीयतुल उलमा इस्ना अशरिया करगिल के सदर जनाब शेख नाज़िर साहब का तहे दिल शुक्रिया अदा करता हूँ। इंशाअल्लाह उम्मीद है आइंदा भी हम इसी तरह के प्रोग्राम मुनक़िद करेंगे, बच्चों को दीन से टच रखने की कोशिश करेंगे। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए, थैंक यू सर। तो हमारे साथ इस वक्त जो है लोअर कॉन्स्टिट्यूंसी के काउंसलर अब्दुल वहीद साहब जो इस वक्त हमारे साथ जुड़े हैं, आज मेहमान खुसूसी की हैसियत से मौजूद थे। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। क्या कुछ कहना चाहेंगे, क्योंकि दुनियाई तालीमात के हवाले से बात करें तो मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स में आपने शिरकत की, मुख्तलिफ़ स्कूलों में आपने विज़िट किया, और आज फिर एक दीनी जो यहाँ पे दारुल तबलीग द्रास की तरफ से एक प्रोग्राम इनेकाद किया, बहुत सारे बच्चों ने पार्टिसिपेट किया। तो किस तरह का आपका जो है मैसेज ख़ास कर कौम के लिए रहेगा इन दीनी मकातिब फ़िक्र को लेकर? शुक्रिया जमील साहब सब। यकीनन बहुत एक अच्छा एक इनिशिएटिव है जो हमारे यहाँ इस्लामिया स्कूल के ज़ेर निगरानी में ये जो मकातिब वगैरह चलते हैं, हमारे तबलीग जो द्रास के जो हमारे सदूर के उसके ज़ेर निगरानी है जो मकातिब जहाँ मटाइन से खरुल तक चलते हैं, ये बहुत एक अच्छा इनिशिएटिव है। यकीनन आज हम दुनियाई तालीम के पीछे बहुत हैं, मगर साथ साथ हमें दुनियाई तालीम के साथ साथ हमें दीनी तालीम हासिल करनी चाहिए। ये बहुत एक अच्छा प्रोग्राम था। आज जिन बच्चों ने यहाँ फर्स्ट पोजीशन, सेकंड पोजीशन, थर्ड पोजीशन हासिल की, उनको मेरी तरफ से मुबारकबाद। बाकी इंशाअल्लाह वो दिन दूर नहीं है, बाकी बच्चे भी इंशाअल्लाह इसी पोजीशन पे आ जाए। मुझे बहुत अच्छा लगा, और मैं यहाँ एक गुजारिश यहाँ हमारे उलमाओं से करूँगा, क्योंकि द्रास एक ऐसी जगह है जिसमें 5 किस्म के फूल हैं। यहाँ बहुत सारे हमारे अहले सुन्नत के हैं,
اہل حدیث کے ہیں، نور بخشیاں ہیں، انشاءاللہ وہ دن دور نہیں، ہم سب کے بیچ میں بھی ایک کمپٹیشن کا کرنے کی مکاتب کے بیچ میں کمپٹیشن کرنے کی کوشش کریں گے۔ بہت ہی اچھا انیشیٹو ہے ہماری دنیائی تعلیم کے ساتھ ساتھ، جس حساب سے ہمارے ہر ایک مساجد کے علماء ان دینی تعلیم کے پیچھے لگے ہیں، ہم ان کا بہت بہت شکر گزار ہیں، اور ہم انہیں یقین دلائیں گے انشاءاللہ آپ جس وقت بلائیں ہم دونوں کونسلرز آپ لوگوں کے ساتھ ہیں۔ دنیائی تعلیم کے ساتھ ساتھ ہم دینی تعلیم کو بڑھاوا چاہتے ہیں۔ ہمیں ایک ہو کے جو چیز ہمیں ملی ہے آپ لوگوں کو میں پھر ایک بار یاد دلاؤں ہماری قوم کو، کیونکہ 1 سال ہوئے ہمیں یہاں چن کے، ہم سب مکاتب یہ مساجد کے امام ہوں، ہماری کمیٹی ہوں، ہماری پولیٹیکلز ہوں، ہم سب ایک ہو کے ہم نے جس چیز کی مانگ کی تھی اس چیز پہ ہمیں کامیابی ملی۔ آج اسی طرح ہم کو ایک ہو کے ہمیں دراز کے لیے کام کرنے کی ضرورت ہے، اور میں یہاں خاص کر شیخ حسن برہمو صاحب جو یہاں کے صدر بھی ہیں ان کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ وہ بہت اچھی طرح یہاں کام کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ اللہ ان کو صحت و سلامت دے، ان کی کمیٹی کو صحیح سلامت اور کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور انہوں نے یہاں مجھے اس پروگرام پہ بلایا، بہت بہت شکریہ۔ اور جمیل صاحب آپ نے اس کی کوریج کی، اس کوریج سے نہ کہ دراز میں اچھی ایک میسیج جائے گی بلکہ ہمارے بچوں کو بھی کچھ سیکھنے کو ملے گا۔ تو میں آپ لوگوں کا بہت سبوں کا شکر گزار ہوں، خاص کر یہاں میں بول رہا ہوں کہ ہمارے یہاں جو مکاتب جو یہاں کھارول سے لے کے مٹائن تک کے باہر کارگل سے جو علماء کرام ہمارے بچوں کو دینی تعلیم دے رہے ہیں، اس ٹھٹھتی سردی میں یہاں آ کے وہ کام کر رہے ہیں، میں ان کا بہت مشکور ہوں اور بہت شکر گزار ہوں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ شکریہ مزمل جمیل صاحب، سب سے پہلے آپ کے گلستان میڈیا کا ہم تہ دل شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ہمارے دارالتبلیغ دراز کی طرف سے آپ نے ہمارے اس پروگرام کو کوریج کیا۔ آج کا ہمارا پروگرام کا مقصد تھا دارالتبلیغ دراز جو ہے یہ ہمارے علاقے کا ایک مرکز ہے۔ اس مرکز کے اندر ہمارے مٹائن سے لے کر کھرول تک جتنے بھی اسلامی ادارے ہیں، امام باڑے ہیں یا ہمارے مکتب ہیں، وہ اسی کے اندر ہی کام کرتے ہیں۔ تو ان اداروں کو چلانے کے لیے ہمارے علماء اثنا عشریہ کرگل کا بھی بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں۔ ہر وقت وہ ہمارے ساتھ رہ کر ہماری ان چھوٹی بڑی کمزوریوں کو، کمیوں کو، خامیوں کو پورا کرنے میں ہمارے علاقے کے دارالتبلیغ دراز کی مدد کرتے ہیں۔ تو اسی سلسلے میں آج ہمارا جو سالانہ ایگزام ہوتا تھا اسلامی سکولوں کا، اسلامی درسگاہوں کا، اس کا ایک ہمارا پروگرام رکھا تھا کہ ان کے سالانہ جو ششماہی امتحان اور امتحان جو فائنل ہوتا ہے ان کو بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے، تاکہ آئندہ بھی بچے اس ایگزام کو لے کر، اس رزلٹ کو لے کر تھوڑا سا ہوشیار ہو جائے کہ ہم جو پڑھ رہے ہیں ہم نے ایک دن اس کا ایگزام دینا ہے۔ اسی طرح بچیوں میں ایک شعور پیدا کرنے کا ایک مقصد ہے کہ جو بچے کمزور ہیں وہ ان بچوں کو انعام لیتے دیکھ کر، ان کو بلا کر ان کے تھوڑا حوصلہ افزائی کرنے پر اس سے اسلام میں روشن ہوگا اور بچوں میں شعور پیدا ہوگا۔ بچے ہمارے مستقبل ہیں۔ آج کا جو ہمارا دن ہے وہ کل کا ہمارا سورج کی طرح ہمیں طلوع ہو کر ہمارے بچے ملیں گے، کیونکہ اس زمانے میں آج کل بے حیائی اور بے شرمی نے حد کر دی ہے، اور خاص کر ہمارے بچیوں کو دوسرے کام پر اسلام سے غیر اسلام کی طرف راغب کرنے میں لگے ہوئے بہت سارے ایجنسیز ہیں۔ تو چاہتے ہیں مقابلہ ان کے ساتھ بھی ہے کہ ہم کتنا کامیاب رہتے ہیں کہ ہم اسلام کے ادارے میں رہ کر، دائرے میں رہ کر ہم کتنا ترقی کریں، ہم اپنے بچوں کو، ہم اپنے نسلوں کو سنواریں۔ تو اسی لیے ہم نے یہ پروگرام رکھا تھا۔ ہمارے یہاں کا امام جمعہ والجماعت جناب شیخ حسن خان برہمو صاحب کی سربراہی میں یہ تمام فنکشنیں جو ہے یہاں پر ہوتا ہے، تو ہم ان کا بھی بہت تہ دل شکریہ ادا کرتے ہیں پورا علاقے کی طرف سے، نہ کہ صرف اس مکتب کی طرف سے، پورا علاقے کی طرف سے بھی، کیونکہ انہوں نے ہر وقت ایک اتحاد کا پیغام دیا ہے اور ایک اتفاق کا پیغام دیا ہے۔ یہاں پر صرف شیعہ سنی کا مسئلہ نہیں ہے، یہاں پر ہمارے دراز میں ہم 5-6 مسلک رہتے ہیں اور سب کو مل جل کر رہنا ہے۔ ہم نے اتفاق سے اسلام کو ہم نے بچانا ہے اور اسلام کے لیے سب نے کام کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت بہت شکریہ سر ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے۔ تو مختلف
यहाँ पे बात करने की लोगों से कोशिश कर रहे थे और इन सब का यही पैगाम है कि एक तरफ दुनियाई तालीम है और एक तरफ दीनी तालीम भी है। तो दुनियाई तालीम और दीनी तालीम के दरमियान लोगों के दरमियान एक इस दौर में एक मुकाबला भी है कि आखिर पेरेंट्स अपने बच्चों को लेकर दीनी तालीम और दुनियाई तालीम में किस तरह की नज़र बनाए हुए हैं। यकीनन हम देखते हैं कि दुनियाई तालीम के हवाले से बात करें तो मुख्तलिफ़ स्कूलों और कॉलेज में लेकर बच्चों को एडमिशन वगैरह किया जा रहा है, उन्हें ट्यूशन वगैरह भी कराया जा रहा है, लेकिन समाज के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज जो है वो दीनी तालीम भी है। ऐसे में यही पैगाम यहाँ से मिलता है कि आप जो है दुनियाई तालीम को यकीनन हासिल करें, लेकिन दीनी तालीम के लिए आपके गाँव में मदरसों का होना भी ज़रूरी है, ताकि इन वक्त पे जो है आपकी दुनियाई तालीम के साथ साथ दीनी तालीम में भी बेहतरीन जो है आपको नॉलेज हासिल हो और साथ ही आपकी आखिरत जो है आपके लिए बेहतर बने। ये यहाँ का पैगाम था। तो फ़िलहाल दारुल तबलीग द्रास से गुलिस्तान न्यूज़ के लिए मुज़म्मिल जमील।